جيش عمر. طب لليوم جيال نمسي ايه؟ صوب ميجمي جوتي نيجي جوتي ما هي بونسا؟ لا بس بافلت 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 تي هي كا صوب مي تي هي هلا بس جيتا هي كتلا موتي ایک پیس کتلا ہے تو کتلا ہے تو ہاں کتنے روپے لیتے ہیں 1200 ہے ایک پیس کا یہ کے 600 ٹھیک ہے موٹی ہے اے یہ بھی موٹی ہے